Okay, Aksa, can you unmute? Assalamu alaikum wa rahmatullah, sir. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Kafi aise baat bari hai ye. Sir, hamari ye jo research hai, ye kis type ki hogi? Pehla question to ye hai. Aur dusra question ye hai ki aap sir Furqan Qureshi ke saath kab ye session kar rahe hain? I know ki aapko unka pata hai. No, نہ صرف مجھے ان کا پتہ ہے, مجھے کچھ عرصے سے میں فرقان قریشی کے کافی سارے کام کو دیکھ رہا ہوں. اللہ تعالیٰ اس کو اور زیادہ فراست دے. ہی آئی تھنک از پرابلی ون آف دا موسٹ ٹیلنٹڈ پاکستانی مسلم آئیو سین ان ایٹ لیسٹ لاسٹ ٹو ڈیکیڈس. اس لیول کا جو کام وہ کر رہے ہیں, زیادہ تفصیل تو میں اس لیے بھی نہیں کر سکا کیونکہ ان کا کام بڑا چھوٹے چھوٹے قسطوں میں کر رہے ہیں وہ, مگر میں سمجھ سکتا ہوں وہ کیوں کر رہے ہیں چھوٹی قسطوں میں. لوگ نہیں دیکھتے ہوں گے اتنی لمبی بات. مجھ جیسے بندے کے لیے تو 6 گھنٹے کی ڈاکیومنٹری بھی چھوٹی لگتی ہے مجھے. اور جس کوالٹی کا وہ کام کر رہا ہے ماشاء اللہ, اللہ کرے وہ یہ کرتا رہے. اور میرا رابطہ اس لیے, میں اور کم مسائل میں پھنسا رہی ہے پاکستانی قوم جو کہ میں اس کو بھی بیچارے کو تنگ کروں. اس وقت میں جس کو ہاتھ لگا رہا ہوں وہ ریڈیو ایکٹیویٹی وہ پگھل جاتا ہے بےچارا. تو فرقان قریشی کو میرا سلام ہو, اللہ تعالیٰ اس کو تقویت دے. He's an excellent, excellent asset. And I hope he keeps on doing this and prospers through enriching the quality of the content with every single episode. So, میں اکٹھا سیشن میں جب بھی میری ٹیم کو میں کہتا ہوں رابطہ کریں آن لائن, مگر اس کی ایک اسٹرکچرڈ اپروچ کے تھرو اس فرقان کو ہم اپروچ کریں کہ کوئی مقصد بھی اچیو کرنا ہو اس کے علاوہ, ورنہ ادروائز آئی ڈونٹ تھنک دیر از اینی نیڈ ٹو بادر ہیم جسٹ سو دیٹ آئی وانٹ ٹو ٹاک ٹو ہیم. یو نو امیزنگ ٹیلنٹ ماشاء اللہ, جتنا میں نے سنا ہے آئی ایم تھورلی انسپائرڈ ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ اس کو تقویت دے. اچھا, پہلا جو کوشچن آپ کا کس ٹائپ کی ڈفرینٹ, دیکھیں پاکستان سے زیادہ کس کو ریسرچ کی ضرورت ہے, وہ بھی مسلمان جو کہ اسلام کے ایجنڈا سے کام کرنا چاہ رہا ہے, اس سے زیادہ کس کو ضرورت ہے کہ بھائی ریسرچ کر کے وہ والے ڈیٹا کو کلیکٹ کیا جائے جو کہ یو نو ہمارے آرگیومنٹس کو کہ ایویڈنس کو کلیکشن ایویڈنس کلیکٹ کرنے میں, یا پھر کسی اور آرگیومنٹ کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہمیں جب ایویڈنس دینے ہوتے, بگر پرابلمس کو سالو کرنے کے لیے جو دلیلیں دینی ہیں ہم نے دنیا کو, قرآن کو کس طریقے سے پریزنٹ کرنا ہے دنیا کے سامنے, اس کے لیے ہمیں بہت سارا ڈیٹا چاہیے. سو وہ آپ کو ساتھ ساتھ سمجھ آ جائے گی, فکر نہیں کریں. وی آر ناٹ جسٹ گونا ٹیک کیئر آف جسٹ سوشل ایشوز اور یو نو وہ والا ڈیٹا بینک کریٹ کرنے کے لیے اور بہت ایجنسیز پہلے سے کام کریں. میں بڑا یو نو ہمارا پرپز بڑا کلیئر ہے, میں سب کے ساتھ کوئی بھی یہاں پہ فیشن کے لیے نہیں آیا ہوا, نہ ہی کوئی ویسے ہی ٹائم پاس کر رہا ہے. سو ہمیں میجر انٹلیکچوئل وارفیئر کے اندر جتنے بھی معاملات ہیں اس کو مربوط کرنے کے لیے نا, اپنے دلائل کو مربوط کرنے کے لیے ڈیٹا چاہیے. تو آپ کو ساتھ ساتھ سمجھ آ جائے گی, کوالیٹیٹیو ریسرچ بھی ہوگی کوانٹیٹیٹیو ریسرچ بھی ہوگی, ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس دن یا اس موقع پہ کیا آگ لگی, کہاں پہ لگی, کدھر بجھانی ہے, کیسے بجھانی, ٹھیک ہے. مگر یہ اسکوپ میں اٹس اے ویری براڈ اسپیکٹرم اسکوپ جو ہے نا, وہ اس وقت کے لیے میں آپ کو بس جنرل ڈائریکشن دے رہا تھا. ملٹیپل ریسرچز ہمیں آن کرنی پڑیں گی, ایک وقت آئے گا انہوں اگلے سال تک جب سب ٹرین ہو چکے ہوں گے, تو اس کے لیے کوئی کروڑوں کا سیمپل تو پھر بھی نہیں چاہیے ہوتا نا. میں آپ کو بیسک اسٹیٹسٹکس سمجھا دوں گا, ہمارے ایکسپرٹس خود سمجھائیں گے, زیادہ کروڑوں لاکھوں ہزاروں کے سیمپل نہیں چاہیے ہوتے بڑی ریسرچ کے لیے. آپ کو بس انٹیلیجنٹ اسٹارٹرس کریٹ کرنے ہوتے ہیں اور ریپرزنٹیشن صحیح اور یو نو اسٹیٹسٹکلی کریکٹ ریپرزنٹیشن چاہیے ہوتی ہے. اس کے لیے کئی دفعہ آپ کو 3-4 ہزار کا سیمپل بھی کافی ہوتا ہے, پورے پورے پاپولیشن کو ریپرزینٹ کروا دیتا ہوں. سو ہر موقع کے اوپر ملٹیپل اسٹریمز آف ریسرچ کھولی جا سکتی ہیں, کیونکہ چھوٹے سیمپل سے بھی ہم بڑے یو نو کنکلوژنز اخذ کر سکتے ہیں. آئی ہوپ ایوریون از کلیئر اباؤٹ دس. ہر وقت ایک ہی ریسرچ نہیں چل رہی ہوگی, میں تو خالی اس وقت میں چاہ رہا ہوں آئی ایم ایس ٹرین ہو جائے کہ پورے پروسیس سے ایک دفعہ گزر جائیں آپ لوگ سارے, ٹھیک ہے, ایک یا دو دفعہ ایٹ لیسٹ. اس کے بعد جب بھی آپ کو ریسرچ کی ضرورت ہوگی ہم آئی ایم ایس کے کلسٹرز کے اندر پبلش کر دیا کریں گے, جی یہ ٹاپک یہ پرپز آف ریسرچ ہے, یہ ہم نے کوشچنئر بنوانا ہے, یہ ہمیں ٹائم لائن ملی ہے, اتنا منیمم سیمپل ہم لاک کر رہے ہیں, تو پلیز ہمیں ہیلپ چاہیے. اینڈ وی آر آل آئی ایم ایس ہر وقت ایک دوسرے کی ہیلپ کرتا رہے گا, ٹھیک ہے. آئی ہوپ ایوریون کے لیے ایک ریسرچ ہاؤس بنا دیں گے
آئی ایم ایس کے اندر ہی, اس کے اندر کیوریز آیا کریں گی, اور یو نو وی ول ٹریٹ اٹ لائک اینی ادر کمیونٹی, جیسے کہ دنیا کی کوئی بھی کمیونٹی کام کرتی ہے ایک دوسرے کے لیے. ٹھیک ہے, آئی ہوپ ایوری ون از کلیئر. گلریز خان, میوٹ.